नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। Dear students and teachers and all of audience, अस्सलामु अलैकुम। आज बज़्म अदब की महफ़िल का आप लोगों ने इनेकाद किया डिवाइन पब्लिक स्कूल DPS कैंपस में, जो आप हर फ्राइडे को, हर जुम्मा वाला दिन माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम आप लोग कर रहे हैं। तो मुझे यकीनन बड़ी खुशी होती है कि मेरे स्कूल के तमाम तलबा और तालबात बड़ी अच्छी मेहनत कर रहे हैं और के पीछे इनके असातिज़ा, इनके माँ बाप का है। मैं करना चाहूँगा कि वेल डन, आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। और नेक्स्ट एक चीज़ जो इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का एक शेर है कि खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं तो बंदा बनूंगा उसका जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। डियर ऑडियंस, आपने अबू बिन अदहम की कहानी होगी, हम लोगों ने तो मैट्रिक पढ़ी थी कि जिसमें एक रात ख्वाब में अबू बिन अदहम क्या देखते हैं कि एक फरिश्ता उनके कमरे में आता है और फरिश्ते के कमरे में आते ही उनका तमाम का तमाम कमरा जो है वो रोशनी से भर जाता है। द रूम वॉज फ्लडेड विद द मून लाइट, ऐसे ही कह लें कि जैसे चांद की रोशनी से उनका कमरा भर गया। और वहां पे एक फरिश्ता आता है। एंड व्हाट वाज द एंजल राइटिंग? एक बुक थी उसके पास, उसमें वो कुछ लिख रहा था। अबू बिन अदहम आस्क्ड हिम व्हाट वाज ही राइटिंग, कि वो क्या लिख रहा है। द एंजल टोल्ड ही इज राइटिंग द नेम्स ऑफ दोज हु लव देयर गॉड, कि वो उन तमाम लोगों के नाम लिख रहा है जो अपने अल्लाह से प्यार करते हैं। अबू बिन अदहम ने पूछा कि क्या मेरा नाम भी उस लिस्ट में है? तो फरिश्ते ने जवाब दिया कि नहीं, आपका नाम उस लिस्ट में नहीं है। Then Abu bin Adam requested him to write his name in the list of those who love their human beings, who love mankind. कि अबू बिन अदम ने उनसे क्या रिक्वेस्ट की कि वो उनका नाम उस लिस्ट में लिख दें जो अल्लाह के बंदों से, जो अल्लाह की मखलूक से प्यार करते हैं। The next night the angel reappeared and again his room was flooded with the moonlight. उनका कमरा दोबारा रोशनी से भर गया। फरिश्ता आया and Abu asked him, is there his name in the list? क्या उस लिस्ट में अबू बिन अदहम का नाम, उनका नाम मौजूद है? तो एंजल ने क्या किया, फरिश्ते ने अबू बिन अदहम को वो लिस्ट दिखाई कि जिसमें उन लोगों का जिक्र था जिनसे अल्लाह प्यार करता है। एंड द नेम ऑफ अबू बिन अदहम वाज एट द टॉप ऑफ लिस्ट। और अबू बिन अदहम का नाम उसमें वो फरिश्ता दिखाता है कि सबसे टॉप पे था। तो इन चीज़ों से क्या पता चलता है? ये बेसिकली तो आप ऐसे कह लें कि अबू बिन अदहम का एक ख्वाब था या दूसरे लोगों को सबक देने के लिए, नसीहत देने के लिए कोई एक पैगाम है कि जो लोग अल्लाह की मखलूक से प्यार करते हैं, अल्लाह ताला उनसे प्यार करते हैं। तो आज की इस बज़्म के मौके पर चूँकि मैं आप सब से मुखातब हूँ, यहाँ पे स्टूडेंट्स भी मेरे सामने हैं, असातिज़ा भी मेरे सामने हैं और इस वक्त अवाम भी मुझे सुन रही है,
میں آج 20 دسمبر 2024 کو نئے آنے والے سال کے لیے اسپیشل ایک اناؤنسمنٹ اور اسپیشل پیکیجز دینے لگا ہوں کہ جو لوگ اپنے بچوں کو ڈیوائن پبلک اسکول ڈی پی ایس کیمپس ریلوے روڈ علی پور چٹھا میں داخل کروائیں گے، تمام پری اسکول کے بچوں کے لیے میری طرف سے فری بکس انہیں گفٹ کے طور پر دی جائیں گی۔ نئے سال کے اس موقع پر جتنے بھی نئے اسٹوڈنٹس داخلہ لیں گے ان سب کا داخلہ فری ہوگا، اور تیسری موسٹ امپورٹنٹ چیز اس میں آرفن بچے، شہداء کے بچے، ان کے لیے ہمارے ڈیوائن پبلک اسکول ڈی پی ایس کیمپس میں بالکل تعلیم مفت ہوگی۔ اور چوتھا پوائنٹ ایک اور بتانے لگا ہوں، وہ بھی بڑا زیادہ آپ کے لیے دلچسپی کا باعث ہوگا کہ ڈیوائن پبلک اسکول ڈی پی ایس کیمپس ریلوے روڈ علی پور چٹھا میں اس سال ہم اسکالرشپس کا بھی اعلان کر رہے ہیں۔ جتنے ذہین اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے اس تعلیمی سال میں ہم نے کم از کم 10 لاکھ روپے کے اسکالرشپس کا اعلان جو ہے وہ کیا ہے۔ تو 10 لاکھ روپے تک کی جو تعلیم ہے وہ ان تمام ذہین اور ڈیزرونگ اسٹوڈنٹس کو فری آف کاسٹ ایجوکیشن ملے گی، جو ڈیزرو کرتے ہوں گے، جو لائق بچے ہوں گے، یا جن کے والدین کسی بنا پر ان کی اچھے اداروں میں تعلیم کنٹینیو نہیں کروا سکے۔ انشاءاللہ اس بڑے لیول پہ آپ کا یہ ڈیوائن پبلک اسکول ڈی پی ایس کیمپس ریلوے روڈ علی پور چٹھا چھوٹا کیمپس نہیں ہے، بڑا کیمپس ہے، بڑے اسکولز میں اس کا بڑا نام ہے الحمدللہ۔ سو آنے والے وقت میں ہمارا یہ اسکول شائننگ سٹار کی طرح انشاءاللہ ابھرے گا۔ جیسے ایک نئے سال کا نیا عزم ہوتا ہے، نیو ایئر ریزولوشن ہوتا ہے، تو اس نئے سال اور نئی کلاس کے موقع پر میں تمام والدین، تمام آڈینس کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز ہم قرآن پاک کی تعلیم کو بھی اپنے اس کیمپس میں عام کریں گے۔ دسمبر 2024 تک سٹارٹ میں، بلکہ اس سال کے سٹارٹ میں ہمارا قرآنک سٹڈیز کا صرف ایک پیریڈ ہر کلاس میں ہوتا تھا۔ دسمبر 2024 سے پہلے ہم نے ہر کلاس میں 2 پیریڈ قرآنک سٹڈیز کے کر دیے۔ اب انشاءاللہ ہر کلاس میں 3 پیریڈ جو ہے قرآن پاک کی تعلیم کے ہوں گے، اور میں چاہتا ہوں کہ دین اور دنیا دونوں کو ہم ایکول لیول پہ لے کے چلیں۔ حقیقت میں دیکھیں تو دین اور دنیا دونوں علیحدہ علیحدہ چیزیں نہیں ہیں۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا اس بارے میں کیا کہنا تھا کہ جدا ہو دین سے جب سیاست تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ آپ کو پتہ ہے دنیا میں یہ چنگیز خان، ہلاکو خان، اس نام کی یہ جو بد بلائیں ہوئی ہیں، ان لوگوں نے دنیا میں بڑی تباہی مچائی ہے۔ تو اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا کیا کہنا ہے کہ جب ہم دین کو، یہ سیاست کا مطلب امور دنیا داری ہے، جب ہم دین کو دنیا داری کے امور سے مختلف کر دیتے ہیں، علیحدہ کر دیتے ہیں، تو پھر پیچھے صرف ظلم رہ جاتا ہے۔ اور میں ذاتی طور پر کیا چاہتا ہوں کہ ہم اپنی دنیا کو دین کے مطابق چلائیں، اور ہمارا دین مذہب اسلام جو ہے، دین اسلام جو ہے، یہ دنیا کا بہترین مذہب ہے، اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ مذہب ہے جو انہوں نے انسانیت کے لیے دیا ہے۔ پتہ ہے حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی یہی فرمان ذیشان تھا، بلکہ اس میں ایک تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے لیے جو فرمان ذیشان میں 2 چیزیں بتائی تھی کہ لوگوں میں آپ کے درمیان 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب اور دوسرا میری سنت۔ جن لوگوں نے ان دونوں چیزوں کو صحیح تھام کر رکھا انہیں کوئی گمراہ نہیں کر سکے گا۔ اور نیکسٹ یہ کہ اس دن کے لیے بڑی پیاری آیت کہ الیوم
अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। अल्लाह की तरफ से देखे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और पूरी उम्मत के लिए ये कितना प्यारा एक मैसेज है कुरान पाक का कि अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज के दिन मैंने आपके लिए आपका दीन मुकम्मल कर दिया। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती, और तुम्हारे लिए अपनी नेमतें तमाम कर दी, पूरी कर दी। व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, और आप सब के लिए दीन इस्लाम को पसंद फरमाया। तो ये चीज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि जो चीज़ अल्लाह और अल्लाह के रसूल की खुशी और खुशनुदी में है, उससे आगे तो कोई चीज़ नहीं हो सकती ना। पता है कुरान पाक में भी है कि कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों से कह दीजिए कि अगर आप अल्लाह की मोहब्बत चाहते हो तो फिर क्या करेंगे, फत्तबिऊनी, आप मेरी इत्तबा करें, युहब्बिबकुमुल्लाह, तो फिर अल्लाह भी आपसे प्यार करेगा। तो आप सब लोग और हम सब लोग आज से अहद कर लें, जैसे न्यू ईयर रेजोल्यूशन की बात की मैंने की है, कि नेकी के हर काम में हमने एक दूसरे से बढ़ के अपना हिस्सा डालना है। पहले जो फरीज़ा अंबिया का था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के हर फर्द का वही फरीज़ा है। कुरान पाक में है कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, कि आप सब उम्मतों में से बेहतरीन उम्मत हैं। उखरिजत लिन्नास, जो लोगों के लिए पैदा किए गए हैं। तामुरून बिल मारूफी व तनहौना अनिल मुनकर, कि आप नेकी का हुक्म दोगे, व तनहौना अनिल मुनकर, और बुरे कामों से रोकना। नेकी का हुक्म देना और बुरे काम से रोकना, ये फरीज़ा अव्वल है और उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर फर्द की जिम्मेदारी है। तो लोगों को हम नेकी का हुक्म देंगे और बुराई से रोकेंगे, और सबसे बड़ी बात खुद इस पर अमल करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जब तक हम खुद अमल नहीं करेंगे दूसरों को सिखाना हमारे लिए मुश्किल होगा। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। और डियर ऑडियंस, अब हमारी जो बज़्म अदब है उसका बाकायदा से आगाज़ होने लगा है। इसमें हमारे जो शाइनिंग स्टार्स हैं स्कूल के, हमारे डिवाइन पब्लिक स्कूल DPS कैंपस अलीपुर चट्टा के, वो अपनी स्पीचेस या उनकी जो डिबेट्स हैं या जो भी उनकी प्रेजेंटेशन है वो भी 1 बाय 1 स्टेज पे प्रेजेंट करेंगे। थैंक यू वेरी मच। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील। अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलील व अरसल अलैहिम तैरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिन मअकूल। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। खुदाया तेरी रहमत पे हमेशा नाज करती हूँ, तेरे ही नाम से हर काम का आगाज करती हूँ। खुदाया तेरी रहमत पे हमेशा नाज करती हूँ, तेरे ही नाम से हर काम का आगाज करती हूँ। मैं झुकती हूँ तेरे दर पर तो दुनिया जान लेती है। मैं झुकती
رحمت پہ ہمیشہ ناز کرتی ہوں، تیرے ہی نام سے ہر کام کا آغاز کرتی ہوں۔ میرے مالک تو ہی ہمراز ہے میرے گناہوں کا، میرے مالک تو ہی ہمراز ہے میرے گناہوں کا، میں تیرے روبرو توبہ تیرے ہمراز کرتی ہوں، خدایا تیری رحمت پہ ہمیشہ ناز کرتی ہوں، تیرے ہی نام سے ہر کام کا آغاز کرتی ہوں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، میرے آقا مجھ کو رسوا نہیں ہونے دیتے، میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ جو پردہ پوشی، میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ جو پردہ پوشی، میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے، میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے، میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ جو پردہ پوشی، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، بات کرتا ہوں تو آتی ہے مہک سانسوں سے، بات کرتا ہوں تو آتی ہے مہک سانسوں سے، اپنے منگتوں میں وہ رکھتے ہیں مجھے بھی یارو، اپنے منگتوں میں رکھتے ہیں مجھے بھی یارو، اپنے منگتوں کو وہ تنہا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن
लिख रहा हूँ नात सरवर सब्ज गुम्बद देख कर, कैफ तारी है जुबां पर, कैफ तारी है जुबां पर, सब्ज गुम्बद देख कर। मस्जिदे नबवी पे पहुंचे, मस्जिदे नबवी पे पहुंचे, मरहबा सल्ले अला हो गया जारी जुबां पर, हो गया जारी जुबां पर, सब्ज गुम्बद देख कर। आप से बस आप ही को, आप से बस आप ही को मांगता है या नबी, आपका नाग दाग, आपका नाग दाग, सब्ज गुम्बद देख कर। लिख रहा हूँ नात सरवर सब्ज गुम्बद देख कर। नहमदु वनसल्लिम अला रसूल करीम, अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ ज़ादा कराम और मेरे अजीज साथियों, अस्सलामु अलैकुम। मेरा आज का अनवान है हसूल तालीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन, दुनिया का मोअज़्ज़ज़ सामीन, तालीम के बगैर हमारी जिंदगी नामुकम्मल है और तालीम हमारी कामयाबी की वो सीढ़ी है जिस पर चढ़कर हम अपनी जिंदगी को बेहतर से बेहतर बना सके हैं। मोअज़्ज़ज़ सामीन, दुनिया का ऐसा कोई काम नहीं जो हम तालीम हासिल किए बगैर कर सके हैं। हमारे प्यारे नबी का फरमान है, माँ की गोद से लेकर कब्र तक इल्म हासिल करो। मोअज़्ज़ज़ सामीन, हमें चाहिए कि अपनी दुनिया के आखिरी लम्हे तक इल्म हासिल करने के जुस्तजू करें और तालीम को अपना मकसद बनाएं। खुदी को कार बुलंद इतना, खुदी को कार बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले उदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? मैं ठीक हूँ। भाई आपने इनसे सलाम क्यों नहीं ली? भाई मैं इनसे झगड़ा हूँ, मैं नहीं इनसे बोलता। भाई आपकी भी तो गलती थी। कितने दिन हो गए? काफी दिन हो गए हैं। मैं आप दोनों को अपने प्यारे नबी की प्यारी सी हदीस सुनाऊंगा। किसी मोमिन के लिए ये जाने के वो अपने मोमिन बात से 3 दिन से ज्यादा नाराज है तो आप दोनों सुलह कर ले। ठीक है, मैं अपनी नाराजगी खत्म करता हूँ। भाई अगर मेरी बात बुरी लगी हो तो माफ करना। माफ किया भाई, मेरी बात बुरी लगी हो तो माफ करना। माफ किया। के आप दोनों ने सुलह कर ली और अल्लाह भी और उसका रसूल भी शुक्रिया। नहमदु व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। आज मुझे जिस मौजू पर लब गुज़ारी करने का मौका मिला उसका अनुमान है मेरी पहचान पाकिस्तान। अगर कोई पूछे कहाँ से हैं आप तो मैं कहूँ मेरी पहचान पाकिस्तान, मेरा ईमान पाकिस्तान, मेरी आन पाकिस्तान, मेरा सामान पाकिस्तान, मेरी इज्जत इसी में ही है, मेरा अनुमान पाकिस्तान, इकबाल का तस्वर पाकिस्तान, कायद की जदोजहद पाकिस्तान। जी हाँ, वही पाकिस्तान जिसके असूलों के लिए 100 नहीं, 1000 नहीं बल्कि लाखों लोगों ने कुर्बानियां दी हैं। उनकी माओं के सामने उनके जिगर गोशियों को लोलाहा किया गया। इतनी कोशिश के बाद ये मुल्क हासिल हुआ, फिर क्यों न कहें हमारी पहचान पाकिस्तान। नामे सदर, किसी भी घर से पूछो घर की कीमत और किसी गुलाम से पूछो आजादी की कीमत, तो फिर एहसास होगा जिस जमीन पर रह रहे हैं वो रब्बे कायनात की बहुत बड़ी मेहरबानी है। वो खड़े
پاکستان. السلام علیکم بہن. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ میں ٹھیک ہوں. آپ کہاں جا رہی ہو؟ میں علم دین حاصل کرنے جا رہی ہوں. اوہو، آپ کے ابھی بھی پرانی حیرات ہیں. کیوں ایسا کیوں؟ دنیاوی علم کے ساتھ دینی علم بھی تو زیادہ ضروری ہے نا. کیا آپ کو نہیں پتا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ ہے؟ جی مجھے پتا ہے، بڑی آئی. اچھا پھر آپ مجھے کھانا کھانے کے آداب بتائیں. نمبر 1 کھانا ٹیبل پر بیٹھ کے کھانا چاہیے. نمبر 2 کھانا بائیں ہاتھ سے کھانا چاہیے. نمبر 3 کھانا شور مچا کے کھانا چاہیے. نمبر 4 کھانا جلدی کھانا چاہیے. بس یہ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہی تو نہیں. پھر آپ ہی بتا دیجیے. نمبر 1 دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا. نمبر 2 چبا کے کھانا. نمبر 3 کھانے میں عیب نہ نکالنا. نمبر 4 کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا. اچھا یہ بتائیں، اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہیں. سب سے پہلے اذان کس نے دی؟ سب سے پہلے اذان حضرت بلال تعالیٰ نے دی. ارکان اسلام کتنے ہیں؟ ارکان اسلام 5 ہیں. کلمہ طیبہ، ایمان، روزہ، نماز، زکوٰۃ. شکریہ، آپ نے تو میری آنکھیں کھول دی. اتنی چیزیں آپ نے کتنے وقت میں سیکھی؟ صرف 1 گھنٹے میں. ماشاءاللہ. اچھا اب میں چلتی ہوں، میرا ٹائم ہو گیا. اللہ حافظ. خدا حافظ. نحمد ونصلی ونسلم علی رسول کریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب ظلمت مٹانے کو محمد مصطفیٰ، شب ظلمت مٹانے کو محمد مصطفیٰ، چراغ حق جلانے کو محمد مصطفیٰ. چھوٹیں گے اندھیرے سب جہاں سے اب جہالت کے، چھوٹیں گے اندھیرے سب جہاں سے اب جہالت کے، مبارک ہو زمانے کو محمد مصطفیٰ. میرے قابل قدر عزت مآب اساتذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم. موزی سامعین، آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے سیرت النبی. یہ تو وہ موضوع ہے جس کو بیان کیا جائے ساری دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے، ساری دنیا کے سمندروں کو روشنائی بنا دیا جائے، زمین سے لے کر آسمان تک خلا کر ہر حصے کو راکھ بنا دیا جائے، تو پھر یہ بھی تو گمان ہو سکتا ہے کہ دنیا کے سارے قلم ٹوٹ جائیں، روشنائی ختم ہو جائے، مگر رسول اللہ کی سیرت کا ایک بھی باب پورا نہیں ہوگا. اور اس عظیم ہستی کی شان میں ہم کیا گفتگو کر سکتے ہیں جس کی عظمت خالق کائنات کی زبان سے یوں ادا ہو. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَ، کسی مقام پر فرمایا اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، تو کہیں یا ایھا المزمل اور یا ایھا المدثر کہہ کر خطاب فرمایا. گویا کہ اللہ نے اپنے محبوب سے فرمایا کہ میرے محبوب اگر توحید ہوگی میری، حکومت ہوگی تیری، خلقت ہوگی میری، حرکت ہوگی میری، رسالت ہوگی تیری، جبرائیل ہوگا میرا، وہ خادم ہوگا تیرا، واللیل میں بولوں گا، زلفیں تیری ہوگی، والضحیٰ میں بولوں گا، چہرہ تیرا ہوگا. اور پھر فرمایا جس دل میں محمد کی الفت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی. اور میرا یہ عقیدہ ہے کہ اس نام کے ساتھ یہ نام نہ ہو شامل تو عبادت نہیں ہوتی. موزی سامعین، کیا کہنے اس ہستی کے کہ میری نبی کی سیرت اور اخلاق ایک کھلی کتاب کا مانند ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا مرکز انسانوں کے دل تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہی لوگ اندھیروں سے نکل کر ایمان کی روشنی میں آئے. آپ مبلغ بھی تھے اور داعی بھی، نصیر بھی تھے اور نذیر بھی، سپاہ سالار بھی، فاتح بھی، دنیا کو سنوارنے والے بھی، آخرت کو بنانے والے بھی. آپ محمد بھی، آپ احمد بھی، غرض یہ کہ وجہ تحلیق کائنات بھی اور پیغمبر اخلاق بھی. موزی سامعین، سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی، سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی، فلاح کائنات ہے سیرت رسول کی. بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا، بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا، ایک چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی. نحمد ونصلی ونسلم علی رسول کریم، اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز امین، میری طرف سے آپ سب کو السلام علیکم. مجھے آج جس موضوع پر لپشائی کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے تعلیم کی اہمیت. تعلیم ہی سکھاتی ہے جینے کا طریقہ. پڑھوں کو کھول زمانہ عوران دیکھتا ہے، پڑھوں کو کھول زمانہ عوران دیکھتا ہے، زمین پر بیٹھ کے آسمان دیکھتا ہے.
جناب صدر، پہلے آتی ہے اقرا پر میرے رب کے نام سے جس نے مجھے پیدا کیا. اس کا مطلب ہے مجھے زندگی میں پہلا سبق ملا، پر یعنی علم حاصل کر. یہی ہے آرزو تعلیم قرآن عام ہو جائے، یہی ہے آرزو تعلیم قرآن عام ہو جائے، تلاوت کرنا صبح شام میرا کام ہو جائے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم. My name is Nisha. I reading nursery class. آج میں آپ کو علم اضافے کی دعا سناؤں گی. ربی زدنی علما، اے میرے اللہ میرے علم میں اضافہ عطا فرما. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سادہ اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم. میری آج کی تقریر کا عنوان ہے عورتوں کی تعلیم. وہ قوم کس شان کی حقدار نہیں، وہ قوم کس شان کی حقدار نہیں، کس قوم کی عورت بیدار نہیں. معزز سامعین، کوئی بھی قوم اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتی جب کہ اس کی خواتین مرد کے برابر کام نہ کرے. ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. وہ ہاتھ جھولا ہلاتا ہے، وہی دنیا پر راج کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علم حاصل کرنا ہر مسلمان عورت مرد پر فرض ہے. آپ نے نہ صرف تعلیم کو لازم دیا اور نپولین نے بھی کہا، آپ مجھے اچھی مار دو میں آپ کو اچھی قوم دوں گا. معزز سامعین، بچے کی صحت اور تعلیم و تربیت کا فریضہ صرف اور صرف ماں ہی دے سکتی ہے. اس لیے تو کہتے ہیں ہر کامیاب آدمی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. اور وہ گھر آباد، وہ شہر آباد، وہ قوم آباد، وہ ملک آباد جہاں کے لوگ یعنی مرد اور خواتین تعلیم یافتہ ہے. علم مردوں کو بھی ضروری ہے مگر پا جائے جو عورت نسلوں کو سنوار دیتی ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. معزز سامعین، السلام علیکم. آج بہت اچھی تقریب ماشاءاللہ ڈیوائن پبلک اسکول ڈی پی ایس کیمپس میں ہوئی، اور بٹی صاحب کا میں شکر گزار ہوں یقیناً کہ او ایس ٹی وی چینل سے یہ ہمارے پاس تشریف لائے ہماری ریکویسٹ پہ. تو یقیناً میں ان کا بھی شکر گزار ہوں. اور آج کا جو پروگرام میں نے دیکھا ہے، الحمدللہ ہمارے ٹیچرز نے بچوں کو بہت اچھی تیاری کروائی ہے. آپ سب بچوں نے ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام کیا ہے. بہت اچھی آپ کی اسپیچز تھیں، ڈیبیٹس تھیں، یا آپ لوگوں کی جو بھی پریزنٹیشن تھی وہ بہت اچھی ہے. سو میں اس موقع پہ آپ سب کو اپریشیٹ کرتا ہوں اور تعریف کرتا ہوں آپ کی. اور آپ سب لوگ ماشاءاللہ آنے والے جتنے بھی پروگرامز ہیں ان سب میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے. اللہ سونا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وما علینا الا البلاغ المبین.